محمد صلى الله عليه وسلم وعلى محمد وأصحابه وأهل بيت محمد صلى الله عليه وسلم ولكن يجب ان يكون هناك
اسلام راو از اوينه محمد اسلام راو از دانه محمد
اسلام قران سو قران يساني كتاب السبع انجيل زهور توراه ساني بنو قاش قران اسلام قران عملي قران يم قرمت اش قران پتا اشن اثر عمل كرمس تمسي اسلام اسلام حديث قران محمد حديث قران آية بين اپنو قرم عربي پر پنگي سابوين مجھم خدا کیا قران حديث و قران پر اپنو عمل کر سوئی زائن اسلام جائز قران اجداو از دحر رسول سورة قیامت آیت در صدا میں در قران محفوظ از آئین محمد اہنی دان پڑنو جبریل وہ قران از آئین محمد اہنی دان درامنے قران شکم سے رسول خدا وہ قران اسلام اسلام آئین بھائیو محمد رسول اللہ اسلام زبان بھائی محمد رسول اللہ اسلام خاج بھائیو محمد رسول اللہ اسلام کی چشم بھائی محمد رسول اللہ اسلام کان بھائی محمد رسول اللہ اسلام ساری مسکان بھائی محمد رسول اللہ اشبور کر اسلام پریکٹیکل اسلام اچھا آز بحث بوچی کر اسلام اچھا آز سان اسلام گوگیا اسلام اپنو پان رسول کریم ازواج رسول سور بیا صحابہ کے بعد قلب میں تو شہید ہو او یہی کلام اس کی ہدی واحد کی ٹھیک ہے یہ میں واتر بنیا سوکیا نے ریشر اوتار او یا اہل بیت امام حسین حسین نے قلب میں تو شہید نہیں یا مصابر کہ من یہ پانی سمجھ اسلام کیا ہو اسلام سے سوئی باب دو یوس دامانی رسول یمو ولیو سیوکیو سرکم رسولی کریم سے پائی تمزان اسلام اسلام چھو بے شک روبرو جیدا اسلام چھو روبرو اسلام سر ولیو سیوکیو دیدو چھو جیدا اسلام سر بج بج صحابو اہلی بائیو خون پنی سنگو جیدو چھو جیدا اسلام بنن اس کے لوگ سورہ اربع جب مجھے سوری چھ اسلام نام ہے اسلام کو کیا کیا اسلام یمو سور سور بڑے محمد رسول اللہ یمو نبی سے جو بات کر کہ مو سمجھ اسلام یمو نبی سے بات دی جدا گئے کہ یہ دین پہچان نہیں کیا اسلام جا اوے سورہ یاسین ایت نمبر آیت نمبر تو ہنگ میں جو قرآن قسم امی قرآن قسم اسلام آیت نمبر یا سن تو چھ مسیح آیت نمبر تو وا کو جو سے جو بچ پڑ سے جو بچ پڑ سے محمد رسول اللہ سورہ یاسین آیت نمبر یاسین آیت نمبر سے ہنگ میں جو قرآن قسم آیت نمبر یا رسول تو تو چھ مسیح آیت نمبر تو تو جو سے جو بچ پڑ سے جو بچ سے نہیں سارے سنوں میں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی سے کی بات چل سو اور یار سو ہاں بھائی کرم دے شہید اللہ کے رسول اسلام ایک گل اسلام ایک قوت اسلام ایک امام اہل بیت حسین حسین اسلام ایک امام آئے وقت وقت سوزن جم گئی ولی صوفی ریش اوتار جم نبی رو چلے یم چی اسلام ہے تیوا یتیت یتیت ولی صوفی ریش دو تجاو اسلام اس بہت تجاو حق دو روشن تاوی اسلام چھو دون رلاو رلاو اسلام اس نے ذات بدرا اسلام اس نے چھو وقت بورد اسلام اس نے چھو ہندو مسلمان اسلام کے مقدر اسلام چھو نگا یستی اسلام اس نے ذات بدرا کیسے یہ واقع درباری فرات درباری آج یس موچ رس طوفان وہ اسلام چھو زنین اور مرد زنین اور مرد اسلام گئی زنگی مجھتے تو مرد سمجھ داؤ زنگی تکی آلک آور مرد سے آلک کر لکھ خاندار پردین خاندار کی قیام کر جاؤ خاندار پردین خاندار اس قیام کر جاؤ نیچر پردین مول اس قیام کر جاؤ مول پردین نیچر اس قیام کر جاؤ اوٹ پردین ماش قیام کر جاؤ موچ پردین پردین پیانی کی کوئی قیام کر جاؤ جائے جائے اسلام کسی آسون یہ کسی امنی تو اور جامت اور متعافون زینی تھی تو مردن
سورة طاہر آیت نمبر 6 بچا پن ایا پن ما ازناری جہنمس پن ما ہے یہ عیال خاندان کوڑن چڑن بوتن واتو موج موج شوت تم سنگ اسلام تم لاگ خدا سے بچ تو اسلام سے کونی اکیوا سو محبت اول سے کونی اکیوا یس یار اندر یہ تے یار انت خدا اس ازواج دین خدا اس کون عیال خدا اس از جناب محمد رسول اللہ سرور محبت کو اسلام یس صحابہ اندر اس يوم سرد سرد تو نکے کہہ نہ مال سرد سرد تو کلی میں حق ہے تو سرد روت محبت آئے محمد خدا سرور محبت اسلام کو یس اسلام فورن یار صاحب اندر یس اسلام قلب دے تمن شہزاد جن پنن بچے مہاراج ازگر لکڑ بڑ موسوم ازگر حبيبي رسول كريم سيد الدين كلمة محمد صلى الله عليه وسلم اسلام قول يا اسلام حبيبي قانون اهل يا حضرت زينب عليه السلام ان ازواج يم تندر اندر يم تندر نار اوج يا حضرت زينب يت شب يعني كي اخنس يعني كي يم دنيا داي سو سفر مدار حضرت زينب سو طوفان وچ سو قیامت وچ ساری اہل یالا سبا کر صرف ہلے یتکن اپ امارت سنگ دل امارت یتکن اپ با کو یتھے کن رو سکتے کربل کس مادہ اس نو ذکے ان اہل یال ان بھائی حسین حسن سو اور اہل یال کر چھپی کرے میں محمد لو کو کن کوئی پورا سپنن پان کھڑا اسلام خاطر اج زنی کور اسلام خاطر پن پان کھڑا گئی مرد کور اسلام خاطر پن پان کھڑا چھو سورہ صف آیت نمبر 2 مین دوست کیم یم سخت امانت پر لڑان چھ گئی وچ گئی جو بوچھو کہ دوست کو بنے زن اسے حسین علی بھائی يا جب منافقت خلاف کو تمو جان یہ جی دوست منافق یا اسلام اوس تے دیکھ دل اوس کو اسلام اوس تے دیکھ نا رو کو اسلام آل اس کا شیطان یہ جب سود اس کو تو اجی یہ جب بجبات حرام اس کو تو اجی آج بات ہی چل اوے جو قلب نہ چل جمن شہزاد نے رسول کریم سن خاندان اپ کا وہ ہم ہم سے شو کو سورہ آل عمران سورہ کی بھی اخر سے تمام رسول صاحب نے آل عمران کے محمود رسول اللہ نبی آل صاحب نے آل عمران رحمت اون ایا رحمت اون حضور زینب کے رحمت اون خاندان ازواج رسول سے رحمت اون یار صحابہ سورہ آل عمران سے رحمت یمن یمن کھلا آواز پر تو تو نبی استرا جب تو خدا استرا وہاں نے گو کیا سوس جو ہے روح پس مسلمان آر شیطان نا اس کو اسلام بول دیتا سارے سوس اسلام کو اس نے پن روز شیطان پکار ہوا پن کھڑا ہے اس قرآن اس قرآن صرف آپ بھکے اہلی بہنی سکتے ہیں یہ سوال اسلام تو ساری لوگ منا پرات کا جو نام ہے اسلام ساری منا انسان اس سے مسلمان مسلمان کے عمل سے مسلمان کے تقوا گزاری تو پریز کر لیا اگر اسلام یہ ختم نہ ہو یوس آج سلام سے مانچ نہ سن قران سے دیم کر کے سان بھائی سن سے دیم کر کے سان انی خطوا انی رائے سے قران سلام انی رائے کا حدیث سن چلان یہ رائے کی قران اور حدیث تلك اسم الشيطان يعني يه شيطان تلك اسم الشيطان آس رائع چلا کلائم اللہ اے مسلمان اوور کر مجھے سے رائع جمال مسلمان رائع مسلمان مسلمان ایک دین اسم کے سپناتا مسلمان دین اسم کو دشمن مدد آت دشمن سے دین اسم کے مسلمان کو مسلمان مرد قرآن خان آئی بھی آلیم حدیث خان یمونہ حدیث اسم پر عمل کر یمون قران اس پر عمل یم کوئی نہ عمل کر
سوچوں دشمن دشمن مجھے اسلام ساتھو ساتھو اسلام سون ساتھو مسلمان یہ کموں کو جتنی درہی من آیا ہمیں قرآن شریف آیا ایک درہو فرما من واجیا سورہ دکھان آیت و اروندہ میں کون چاہیے سبج کو جا سکت قرآن آسان یہ عربی روح مابن ہے مزدر جو ہے قرآن اوت سوشی دنیا ملک کشمیر اسم کئی لب ایمز نشی جت کئی لبر نشی انشاء اللہ تکاری انشاء اللہ پڑا کاری پڑا تنسان زبان قرآن پڑو پڑی پڑی اٹھن پنی زبان مصور کیا چھونا آیت کیا چھونا اٹھن زینی کیوں مردس یہ جی پنی زبان مصور کیا سور شبا کیا چھونا سورہ اخلاص کیا چھونا سورہ ناس کیا چھونا سورہ فلق کیا چھونا سورہ لہب کیا چھونا سورہ سورہ کیفر کیا چھونا سورہ کوثر کیا چھونا سورہ معون کیا چھونا سورہ فیر کیا چھونا سورہ نصر کیا چھونا سر یہ جی من سور پڑی نظر کائے پیر عربی پیر پتہ کیا چھونا ہونا اپنے ضرور اسلام سے یہ بات مجسد دا سورا لائک کئی زیر زبن سنگی روش کار صرف جو تم زمان زیر کیسے ڈالے گا اللہ مجھے زبر کیسے ڈالے یا پوچھ سوٹو آئیت ہے کیا وہاں یا پوچھ سوٹ کیا وہاں حرام کیا وہاں پچھ دے وہاں پوڑ کے نوے یا پوچھ آئیت ہے کیا وہاں یہ محکر نے اسلام سلام اسلام خاطر پیو خونی جگر موش کر ولیان خوبیان ریشن اوتار اسلام خاطر پیو خاجا مجید جسد سوز بے ہوش کسا ذکر کر کے تیرے آو بہار کمستان اسلام خاطر پیو ذکر روز کرا پیری پیران حضر سلطان دستو گوش بوس ہم اس کے ارانچ چار دنس اسلام خاطر پیو شاہی حمان اس یعنی کہ کشمیر اس میں قربانی دی گر گر اسلام فالا ہوں امن سمجھ اسلام زاد کربلا شہید اور زینب ایمن فریش کرنے کا بہت خون جو اس جو حضور کو حرام مسجد میں یاد گیا اسلام کی پریز اسلام سے تقوی اسلام کی بازت حرام سے حلال سرک کرا اسلام کو جنڈ کو کھلا سورہ بکر بیتر جمائے حق مر اللہ یو بہت کس بہتل مر اللہ یو حق سن بہتل گئی شیطان سن دالا حق گئی محمد سن دالا یہ جو سود کھاتے جو حق بھینے مول جہا اوڑ نگے پکن مول جہا حرام کھن مول جہا غلط کھن مول جہا اوڑ سورت پسنی مول جہا یہ جو تھڑے کتاب پڑھن مول جہا لائٹ کاری کھن مول آیت اس میں عمل یم جی چاہا یعنی یم حق سبت بھوٹ بھوٹ کیوں نہ ہونا اسے گوڑ کھوڑ مسلمان پر گوڑ کھوڑ کیا اس مجھے سے صدقی لگم اس نے مجھے سے نبی اس خلاف پرویش پرویش ولید خلاف پرویش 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 اسلام اس باہر ہوا دس کی رب کوئی فلاچوات وہ کھڑا جی نے محمد سکون یہ میں نے پانی زنان کے کھڑا کر اس کیا دائیں دس گیر دیو سلطان کی آئی تنہیں کشمیر اس باہر یہ میں نے پانی پرور کھڑا کر اسلام کو کیا دائیں سلطان کے شاہ حمدان نے یہ اسلام غلام کا صاحبی قلب شاہ اسلام شاہ حمدان اس کے مطلب چھو یہ چھو کھار ہے شاہ حمدان صاحب صاحب تو یہ مثل پہلے آیا ہوئی لگتا ہے کھڑا کو قرآن پڑھے دریس پڑھے پہلے وہ حرام کام کھا دیتا ہے غلط آل تھی کیا زانی ولی کیا کو مومن کیا کو منافق کیا کو برسو سید یہ مسلمان یہ چھو سوئی پہلے شاہ حمدان قرآن کی شریف پسیم سورہ انعام آیت میں دا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ امیر بروتی رسول اللہ کہ من جائے مزاق کرنا سورہ انعام آیت میں دا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیر بروتی رسول اللہ کہ من جائے مزاق کرنا یہ مول لوگن کہ من مزاق کرنا من جائے مزاق کرنا کہ من جائے کہل عذاب صلی اللہ علیہ وسلم وار سمجھو یا آئے سورہ انعام آیت نمبر دا یا رسول نبی امیر برو رسول آئے تمہیں جائے مزاق کر امان لوگو تمہیں جائے مزاق اور تمہیں کیوں سے پیت تمہیں آئے عذاب سمجھن سوئی دلیت سمجھے سارا مجھے تھو اس کے لوگو مزاق سارا تھو کیا
سورہ ہود اگر 14 مہ نماز کا آدھا تو کیا سن کوئی جائے مسلمان نماز اگر مال سے پڑھا زان سن پڑھے اوٹ سن پڑھے گی یہ جھوٹ پڑھے گی گھر میں سے صرف آخ نماز نماز پڑھا تو نماز کا لگ تو اس کا دار سے اس نے آیا سن جائے اس نے کھانا ہے سن جائے گڑے کی نماز پڑھا جائے سے میں پانی کوٹ پانی کھا ہے کھڑا ہے جائے سے کھان لگی سے لگی سے کھا ہے کہ پائی تک کھانا آسان وہی پائی کہ مہد اس کون سے بھائی سے پانی کبر سر صاحب یہ سینن پہ آجی حساب صاحب یہ سینن یہ بات ہے تو مردم سینن تلکائی پراؤن ہے یہ وہ قرآن قانون ترک ہے حدیث ترک ہے سو کس طرح سے سوالی محسن پیر آجی ان قرآن دیم کا کر یو ہے آجی پڑھنو عذاب کردار قیام ہے پرسم بوجھو یہ چی کتاب بوجھو وچو پانو کلام خدا کیا دا بنا حدیث کیا سی مومن کیا چی بنا اکر امن احمد درگوار من کمو کرما دا ایم ابراہی کما جا مزا کر اما یوسف یور سورہ نور اکر مائد وین وز حکم قد کرو شاہ نان کی نور یوس نگئی جائی ایم کورنا مزا حسو بھی کریں ایم کورنا مزا سید النزاد خواجی ایم کورنا مزا سید النزاد جائر بھر ایم کورنا مزا سید النزاد چاشا ایم کورنا مزا سید النزاد خدیجہ کبراس ازواج اچھا تو سمزا کرام بھائی یہ آیت کم ہوتا سورہ انام اچھا آیت کم ہوتا یا سو انیم ایمورا رسول اللہ اتبال سے جائے مزا کر تمہن پہ سو مزا پہ تمہیں عذاب اس میں دھیان یہ مجز نماز کرو سورہ بکر آخر پیشنٹ باقی سوچر روز سے پاس جن روز ہوتا ہے آیت کم ہوتا ہوں نہیں ہوتا مزا سورہ توبہ آگے پہ میں زکاة کا احساس نظر ہو گئے ہم زکاة کے ہم کرنا مزا سورہ بکر آگے پہ میں حاجت سورہ پہ آج ان کے سود خال بھی عمل کرتا ہم کرنا مزا گوھر کا اجاز پانس پانس ساری ساری سورہ بکر دار کنجے مسعود کا سے علیہ جان ان سمود کے ہم کرنا مزا سورہ بنیسر اکرم علی باچے بات کو ہم کرنا مزا پھر پڑھنا مائی نماز ان قرآن و دیم رائے جسے ایک اور مزا چھو جاکنے گا قرآن سن کوش طاقت دیم رائے کا اس مجھے دیتا گر آئے مجھے دیتا سو دس پتوا یہ کوش پتوا جنو ہے یعنی نبی اس حکم آپ کو دو جنو ہے یعنی رسول اس پتوا آپ کو پائے دینا اس کے موقع کی کیوں پتوا پتوا جی سمین پر اکو ہے کہنے دیم رائے قرآن سن کوش شیطان آتا بچو سائے بھی سمان ہے حکم آپ قرآن تو حکم خدا ہے حدیث کو حکم اس کو حکم کو عام و عملان اشو عملان اشو حکمت پر تعمیر کرو یہ حکمت دائم کر کے جو شیطان کیسے ابن سن کر آئے گا سورہ آراف آیت پر با تم نے سکیت کو لگا آدم سے تم نے زکھو کھا کے پر بچو نار پر خدا ہے تو اس آیت پر بات سکتا دم آئی نمت بہت سلی ہم کو حکم یو سمجھے سے حکم پر آئی ہم کو نہ مزا سکور سورہ نور اکرمات پنن سورہ نور اترے میں مادن میں شرم گان کر رہا مجھے سورت پسندی کوئی یہ چلا غلط سب پور پولے ہوں نا شراب زار نشی تم نشی بے لاغو مجھے سے ناجر مجھے ماں زینی کو مرد نشا حرام شراب حرام زار حرام نشی صرف حرام مسلمان یو ہی نشی جو کہ سیرام کرام تم نشی بے ظاہری اتنی سوری شاہر ایم کو نماز آتا سورہ نور اکرم کوئی انہوں نے پڑھا ایم کو نماز آئیم پڑھا سورہ احضاب آئیم کنہ علیہ السلام پڑھنے آزمان جنہوں نے پڑھنے آزمان جنہوں نے پڑھنے پڑھنے آکھوں تا بود کر پڑھنے ایم کو نماز آتا تو جو آئی تو قرآن پڑھن کیا مسلمان سے قرآن سے حدیث سے قرآن تو امن قرآن سے راہ قرآن سے فتن اگر قرآن بے پڑھ بتا شو اچھا ایسا تو یاد نہیں آتا یہ مو قرآن پڑھ بلیو شوفیو ریشو اتارو یہ مو جسر قرآن چیتا یمو یہ قرآن پر کلائم خدا کلائم خدا ہے تو کہ ایمان بات کو آت پر یعنی کہ سرکھا بات کو قرآن اس پر قبول بات کو کی حکم کہ ہم گل کہ نن پر چھو کلان آپ اس مجھے تھے کہ گل چھو کہ من کو سور ششمن کو گا آشو قرآن سرام سرام اس کے کیا داگ بے صرف پرس صرف بات حلال سے کہ حرام چیز پانے حرام ہے شکیہ زائن حلال کیا
يمن زا سوت رو حرام رو سوت حرام سوت تھے بنو حرام باچ بات کر کا حرام قران سو یم باچ بات کو ہی حرام اون نگے اگے سورہ نور کوئی تھی بنے سوت حرام کیا یہ کڑی بنے حلال یم بات تو ہی تھا حرام یم حسد بکس اسلام اس کو حرام یم حسد بکس تو ہی تھا حرام زمین پر جو زمین مادن گناہ کرے ناجائز کر حرام یہ ناجائز اور بنا پوری کے حرام ہے یہ کس مسلمان اس سوال صرف جو نیتی کتاب اور غیر کران کتاب کیا کتاب سے نازل کر قرآن اور حدیث آپ پر کرو عمل بے ولی ہے سورہ یان سورہ مائدہ آئے کے مجھے شمن ذا دوست کون خدا بے رسول بے بین تو اجمت غالب بسن دوست آئے سو سود کار بے نمائی حرام کو دوست اس خدا آئے سو رسول سود آئے ستہر دین غالب انگے ولی جمعے شور بھی جمعے لے سورہ یان اس آئیت میں دہت را خبردار میں نے ولی اللہ کا در و کا غم من سب دنیا اس پر پاس آتا ہوں پاس ہوں سورہ انفال آئے سو کوئی تراوی آئے سو پڑھے گار تب ہی مبیا مجھس کو مزا مزاق اور مسلمان اور رسول کریم سے اور قرآن سے قرآن اور حدیث سے کیا اس مزاق اور عربی زبان پر صرف کار کر شیطان سے عربی زبان میں خدا ہے سمون تراؤس کیا سے عربی زبان میں خدا ہے باجبان کیا پرے سکر مسائل عربی زبان میں خدا پردکار کوٹ کے پتان نگے عربی زبان میں خدا شراب حرام زار حرام خودکشی حرام اسد حرام بکس حرام فتنہ حرام عربی زبان پر تم کار صحیح کرام وہ کس نہیں شکران مسلمان و باعث مسلمان صرف ولی کشو کی تریش اوتار مسلمان اوتار ریشن ہی ریش ریشن امام حرب دک شہید اوائی تو کنم خون جو تنی دین سنگناو سنناو بس پاکنو حسین زائنی تمی سوی کیا مزاق کرا خاندائی میں رسول سے کیا مزاق کرا کاموں کو سبوئی اسلام اندر پاٹ ایمان اندر مکریا ہو گیا سورہ منافق آیت وقت ہے یہ زیاد مسلمان وہ روح کو سو مسلمان دل یہ رکا دل ایمان تو مہرہ مخدر یہ جد اس کا جد تم کو مزاق خاندائی میں رسول سے سوئی مزاق ہم کے چلان مجھے سے خود بچے بان سود کار بینے مرز خود بہری رکھے تھے کیا زیادہ اسلام کرو اسلام ڈاک کئی دمت ایمان یہ آیت آیا دی کر دی خدا معلوم ہو خدا چھو خدا سکن کا زلین مر کم کریئر سورہ جمعہ آئے پر آ یا آسمان زمین نہ در گمتے چیئے تھے جو خدا اس کو تذبیح کرا سورہ صاف آیت نمبر آ یہ آسمان زمین نہ در چیئے تھے جو خدا اس کو یا ان کی تذبیح کرا پوچی سے بیان کرا کاچیاں سرو خدا سوری مراد خدا چھون نافرمانی کر بند شیطان کر نافرمانی تن جو خدا چھون رو حکم یمو حکم کروائی تن جن کا خدا مانا شرکن جس موت پاک تلی خدا اس قرآن کے آیت میں عمل کر حدیث اس میں عمل کر حدیث کو کوئی کن قرآن سے خدا اس قرآن حرج عین یہ تھا ایک کن جو حدیث جس رسول کریم سوز نہ آؤ یہ اس پر قرآن نازل ہوئی جو خرص این اور سنت آو اور پر عمل کر نبی صلی اللہ بات رکھے اتکن نبی خدا اور نبی صلی اللہ بات حرص شاید یعنی کہ سون گاہ سون ہو اور چھتے کن کے اولیاء ہی کرام نہیں جیسے اولیاء کی چنوئی خدا ہے تو رسول جو موکو دین کھا گسو چودا شد پانستو جو شلان دین نازل اولیاء نے اس کتاب کھول باتو چھو یہ تھی تیتن اولیاء کی اوٹ تاکہ گو دین اس باہر تجاو کور گئے کھڑا لڑک گو کھڑا مرد سائن گئے کھڑا دین محمد صاحب باہر آز بنائی آز صرف یا جن سود اس بدوا نہ تو بچبان کا اس بدوا نہ تو گلت اس بدوا نہ تو سنی پریس کن چیز اس بدوا آز چانا حرام کھانا اس حدیث حرام تاہم اسنا حدیث آنا یہ مچھنا مسلمان تاوی سورہ انام سورہ انام آیت مردہ یا سنن قیم رو رسول اللہ اتمن سے جائے مزاق کرا بات کو اتمن سے مزاق پہ اتمن لوگا جمعی کہر و عذاب اس میں جائے رسول اللہ اتمن گئے
كات سنة سمس أذيت آر بات كتب شيمان فداشة فانسوج مي بري كتب كان سيمان سيدنا سمس كوس ناي بري يا هات بري هو سيدنا سمس أنبرو كتب دارك أنبرو كتب يم إعلان حسبتا كانسر كتب تومير كتب كتب كونيم كونيم يعني كتب سوسو دليل تمن كتابن مكتاب يعني كان وقت سمس هو كانسر يكون تم دوج گئی کھڑا یم گئی یم نے پاس پر جان مگر یم نے کیا سن مگر کیا ج پریمن وقت مگر دا ہن تو دا داخل ہو سائیں نے سو اس کو تائیں سے بچے جا تائیں کیا سن سا واج بن یعنی کہ اس او یا اس لڑکا جا پن کرنا اتنا فساد ہو دوج کسی کہا ہوا کیا ایک پیغمبر آئے اخلاق تو مساس پیغمبر چھو کچھ ہم پتر شو کی خدا اخلاق تو مساس ایمان پیغمبر اس کا کیا سکتا ہے دو ہوتا ہے دنیا سے گرد ہے اچھا گرد ہے آپ کی کرو کہ گرد ہے دنیا یہ اندر بنو کوتا آئے مرزار آئے بڑے آوری آئے بڑے قبر آئے بڑے کوتا آئے کوتا گئے کوش کام گوئند سن بڑے میں کوئی تواری کے لئے سننا کنسر ہو سیا تو میں رو سیا یہ دو چھو سن دکان چھو آپ چھو آج مجھے میں ہارا کیا کجس بڑے میں آیا ہوں گا بڑوں گزر کار کی ماں سے محمودی دو جیسا سنچے منس محمودی دا سے بھی اسے گا محمودی ایسے کی جائنے کے جنگلی کے چیز دیوان تم سے بیسان رحمت آج اسپتال بھری بھری آج ویروان بھری بھری آج کپور نال بان گیا نا فرمانی مکر مزا قرآن سے کر مزا قدیس کر مزا قرآن تو ہوگی یر مجھ عربی زبان تو ہوگی یر مجھ قرآن منا حرام تراؤس کھوا سے مکر مزا تب ایچ مجھ انجام چلانے مسلمان حق مسلمان شو امن مسلمان شو رحمت مسلمان شو فکر مسلمان شو جماع رسول کریم شو جماع حق جماع سوکی ریش ریش سو جماع کہ من نیچ ہونت مسلمان ہوئی اندس دربار مزرا ہونت مسلمان پریچ یہ من نیچ گئی نکیت یہ من نیچ گئی پسا سوئی ریشت چیز میں نیچ آئی ہین مسلمان جلن نمز کرو پائیوان یہ شو پیور لہم تو پیوس جیس تسکی پریچ یہ چند فتن پسا اولیاء چھن فکر حضر اولیاء چھن احمد ام چھن ہون صوفی جنگیر سیحل کے سو گئی نہیں سوئی صوفیت گئی نہیں صوفیت اسی بند پہن ماز پاک مام ذکر کرا کرا صوفیت اسی جل چھن چشم رگاش صوفیت اسی چھن جند پری تاکی محمد ماز تاکی چھو خدای سن اب روشن گا تھا ان چھس مت اپوی اپوی بھائی اس میں منا ایسو اس پر خان خان مسجد انمس تبلی دون تبلی پیدائی تو خدا واتا ہوں لو کنتا ہے حکمی رسول واتا ہوں لو کنتا ہے حکمی اولیاء واتا ہوں لو کنتا ہے حکمی اہد بیت واتا ہوں لو کنتا ہے صحابہ یار ہوں صحابی ایک گئی شہید گئی کا کیا سو ایسا زمین لڑے کہ ایک قرآن خوان ہوا چھے یار کے قرآن خوان ہوا چھے خربل شہید کے قرآن خوان ہوا چھے اہل بیت ولی صوفی رنگے قرآن آمان آمان گے چھئی آس کا سوچ سو بڑا دوچ خبز پٹل لائس اس کران امان سے امان امال بچھو اوج بس سائر میں اچھو بہت دی دلیت ولیان صوفیان نریشن کون سے پاک و من پینے میں اچھوڑو نیبر بردار بہت دن پر اچھو برس برس مکوز بینے مجھے یہ اکیز برباس ہم کر آئے سن اس کو جو بینے مجھے صحیح وہ شیطان سن علم کر کھڑا خدا سن علم کرو اس کے روکو تذکیر اوپر نبی سن علم کھڑا سلطان یہ آئے کہ بڑیس کر اس تھاپ دار مجھے آپ کو پیشن کہتا بھول حرام تطالب پتو کو ستت مجھے ماں اپنے سزام یہ تطالب مجھے چکروں کو بچنے بڑھا وہ بتا کی بینے مجھے بینے درباس تو اس حق کھڑا گسا اس کے اندر باران سے شیطان کھڑا گسا کیا ہے جی سود اس خطوا حرام اس خطوا پچمان خطوا گلد اس خطوا
آج ہم یہ کسن اگر بہنے میں چھپیو دو پیوتے کو دیو شامن ہم لگے تو مگر آئے اس جو لوگ تو طوفان سے آج سے پن دے قران اس لوج قران سے کہو اسلام قران اسلام کی نماز روز صدا عمل کرو اسلام کے قران کے قانون پر عمل کرے حدیث پر عمل کرے اسلام دان ولی تاکہ بھائی اسلام چھو نہیں کہ چوت کھا چھو اسلام بچہ مان کر چھو اسلام اور نگے پکڑ وہ چھو اسلام کم کوئی نگے نیا بویا نے ونا وطن پر صورت پسنی کوئی چلان فون ان پر رات تو کرن مز بنا گسا چھو اسلام چھو شیطان چھو کھا اسلام پریز گئی اسلام سے تقوی گزاری اسلام خود جو سر رب نے کہا شہید و صحابی و یار اسلام سمجھ محمولی کے اسلام سے خون سے سکنا اسلام سے لڑائی کھڑے کے اسلام سے رحمت اسلام سے ہدایت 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 ہم سوت پہ مسکو ہدایت ہم بچے بات کو مسکو ہدایت جو سکوٹ نہ گئی مولی آنے گئے مسکو ہدایت یہ من گھرن میں لڑائی میں جھگڑ سکون اسلام گھرن میں دل من حچ نہ لڑائی چھن اسلام بھائی بارے لڑائی چھن اسلام اس اسلام باطن میں لڑائی چھن اسلام بلکہ اہد پاک محبت نوت اسلام خدا اس اصل امن یا گرس امن ہے ساتھی بہاری بلکہ فرماوان نیشن محمد عربی اسلام اوے اس کو کما منس یک پیوا تان پیوا کام پیوا دمس نو منس خدا اس علی ما سین گل عمل کر مزا سا اگر اخ کرا زمین گچے چا دمس کین تان کام رتا صرف امن جھنڈ اس لہرا ما کرنے کون سی اجس انسان سے بچاوا گناہگار سے بچاوا تجس نے لگا لڑائی تجس نے جڑ تجس نے فتنہ یا جیا کارس کر کتنا فضا تا رحمت ختم کرتا یا شہر جو کتنا فضا تا رحمت ختم کرتا تج شیطان گلی کرتا تو چھ قران شین کس سورہ نور ایت نمبر 6 اتے درو فرمان ایت نمبر 6 فرماوا یا رسول فرمایا کمن ایمان کارن مل میں تسبیح ذکر ایت کے ساتھ کر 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 بھون اجی من کھرن مس اسلام مس اسلام چھو ذکر خدا ذکر رسول تسبیح نماز روز کھرن مس روز رات سن چھ اسلام کتنا فساد چھ اسلام حرام ہرس چھ اسلام مجھے سازن تو جب اپنا نوارا چھن مٹھی تم چھ منا اس اسلام زائن مرد یوں نے زائن زائن نماز نہیں پڑھا جمعہ چھ کو زائن خاندارا دبا تو اگر نماز پڑھنے پان آدھا بستر سوچیں گے خاندار دبا تو یہ تو نماز پڑھنے پان اسن ٹی وی پر خبر سے الگ الگ کہتے ہیں کہ کو سوچ تم نے شتم جو بناش اسلام یہ من خون نہیں ذکر ہے کہ بناش اسلام یہ من چور تو روٹے ہیں کہ بناش اسلام یہ من شراب جوان زار کہ ہیں کہ بناش اسلام یعنی اسلام جو من دل کو جگہ دے سوری غلط اسلام خاطر پہ رسول کریم اس بھائی مبارک شہید اسلام خاطر میں جنگ جنگ اور جنگ بدر اسلام خاطر وہ طوفان کو کھڑا اسلام سے رحمت اسلام یہ پہلی باب اسلام اس میں تون ماں دخلالا حیال حلالا سورہ نور بار بار قرآن شریف سن سورہ نور آیت نمبر 7 تجار خرید فروخ یہ مسلم خدا اس ذکر نہیں رکائی تجارت خرید فروخ یہ مسلم خدا اس ذکر نہیں رکائی نماز قائم کس نہیں رکائی زکات دل نہیں رکائی رب رب تب کم چ بنیا تا دوست خان جم ان دا جلد پھیری دوں تے اشت یشن جگہ دو سون ماں دا ذکر ہوندا سون آیا دا ذکر ہوندا مجھے سوچو تے حالات کیا چھ سورہ حج آیت نمبر 7 منظر سورہ حج آیت نمبر 15 یم لو خدا اس ذکر چھ کرایا یا رسول کہ یہ دل سے ارزا سورہ حج آیت نمبر 15 یم لو
ولم يكن هناك هدايه كانت تسليم غمره كانت غمره وكانت غمره كانت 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 إبراهيم سالكم كارو إبراهيم موسى سالي سالكم كارو الإمام تسعيد محمد رسول الله هم سوتن كوي هو أمسي أمسي كتاب كارو مزا قرآن هو الحديث كم مزا سير بقناه كتاب أي شيء دشوا فلان أي شيء دشوا فلان يمنه فلان زنان غنوا كاي خلاص كارو كي جاي زاني كتاب كي جاي يمنه فلان كور خلاص كارو فلان جاي كي جاي زاني كتاب كي كتاب كي نو كارو آخر بيت بس فارغ. الإسلام أمني شوسب. يمو روح سبائي من. يمو رحبر. يلي practical علم نوتي سرا أنا يدنا. تام بس سيد منا. يلي تام فال نيا فال نيد منا. إسلام. فال إنكار. إسلام. غاش إسلام تقد سوفي ريش أوتا. ودي. أوليا. شاي حمدان اس بہت اسلامی تم اسلام بلبل صاحب اس بہت پرہیزگاری پیار پہل گئے اسلام اس خواجہ مجدی قاسمی سے پرہیزگار اس ہندوستان صاحب صاحب کے الکم سے جڑ سر سے آو اس کو خیر بنی یتے تیتے تو بنی کیوں تجا بہا تجا اسلام اس بہا صرف تمن اس راہ پر شاہی حمدان اس راہ دسگیر آو اس کو راہ تو اس عظم علم حضرت سلطان کو رہا علمدار کو رہا رہبلی جو انسان اس کے شمن گار رہبلی جو دن آلما ہوش رہبلی جو سلمن روح یہ جو پریکٹیکل سادو علم نبی جو سائمی علم سارس یس انعائی قیل محمد یاربی خدا فاتین سید لنا اتلا دنگرین کرنز مجھتانا نائی سر زور رہبلہ آگو دنیا ہی زور جور آو دنیا سکر يجوز آسمي أرض بقعد أكثر الرهبر كي يسمعي حيوان إذا الرهبر جوز كوان يجب أن أعلم إنسان ومسن نيسر زوم سانا الرهبر حدا يسمع نبي سن آسمي شبنيا لطان هيك الإسلام توي إسلام شبنيا نمون توي يتقاطن اس حدا يجب غالي قزان تيوز يوز إسلام ما يمسين الزلس آس يمسين الزرغس كان آس بلا رحمت حيوان رحبري بلاي چون کا جائے رحبري بلاي حقیقت سے کا مسلمان ہوئی اسلام اس میں رحمت یہ چھ زمین دنیا یہ زندگی چھ اسی خیر یہ تمو کے دیوی پاک سنوں کو راگن خون اس سے زندہ دنیا یہ ہے اگر دہن کو محبت پاک لگے تو مار چھ مثال دنیا یہ زندگی يدي چه اپچو رحمت زمین مصر پھال وقتان اپچو زمیندار پیوان خیر یلی بھائی اس یلی موجی یلی نائی وجہ کئی آئی بھائی آئی موس آئی سوائی تو پھنگ رائی کے نیر وہ یہ دنیا یہ زندگی سے زمین مصر نیر اپچو رحمت زمیندار مصر بھائی مصر موجی میں مجدد کئی دنیا سنت اگر تا قسم ہے جو اپچو رحمت اگر پڑھائی کرو اپن چ رہبر اگر قران حدیث پڑھو اپن چ رہبر کاٹ کاٹ چھن دل رہبر دنیا اس پڑھی تے کی صبح اگبا کی بن رہبر اس والے کی
زمین پاجن چھو کہ انسان تے پاجن اس طرح کرتا خلا رحمر مند حیوا وشو خاص کر پن طالب انسان یم کے قابل بولن خلا رحمر اتن زمین اس تو بڑی اس نے کہا زمیندار اپ سو ایک پنگ جوان اتے کہ تم انسان مومن سو ایک پنگ اس طرح کرتا سو انسان کسی نہ آوا اتن سو زمین کسی نہ آوا اتن زمیندار تے سو انسان تے کسی نہ آوا تو تعالی رحمر رحبر چشم غار يا رحبر سوال چشم يوت كم دوئي بنا سيد خاجا غلام بن سمن بن بن سكي بنا يي دبان موي پتس يوتا کي انسان موي پتن کي تي شاه دورا شاه داو مهلا موي پت يا يس يا يس رحبر تو تان حيوان يا رحبر چو جتن يتين اپ زميندار کو چوروان صدر و عصود کو جو بعد ہم کو پاسے تا پاسد پہ وائی لباتا یا تو یہ بیان محنت کرا اتھائی کہ جو رہبر کو جس محنت کرا اچھ پاسد پہ وائی اتھین باق سب پانے تیار کا سائی کیا زمین مجھ بچ بچ کا سائی کیا یہ پہ ساری مسئلہ جو سوٹ ساری مسئلہ جو گئی سوٹ بار ساری مسئلہ کنچ میں ہوں بار ساری مسئلہ جو دائیں ساری مسئلہ جو میں ہوں پہنس دیش یعنی جس زندگی بساوان وہ یچن پانے خاصان زمین مجھ میں آپ کو رہبر يقال زمیندار بھی يقال آت انسان کون سوار ہوئی زمین اسوائی تیلی ہے کہ آپ حسن گئے جتھائی کنچ انسان اس رہبر صورت رہبر صورت انسان سو دل بین پا سورہ متفقین آیت نمبر 14 شورا اسکے من قران چ آیت ونا اسکے بنا اس پرائم مندری اسی کے یہ دن دل پرس کھائے کھانے امن سے بندے میں آیت نمبر میں قسم ہے جدا جدا وہ اس دل اس کھائے اس کے دین دیلا یہ کھائے پائے اس نے رہبر کی ان رہبر پہ اس جان کے سورہ ہائے چھے تو کہ میں ایک کلاس پڑھا جو تو انسان کا ہے اس نے سین اس میں دل چھو دل چھو جو چھو یہ کارنا رہبر کی تیری اس خاص سورہ احد ہم صاحب کو میں کر لیے کہ دل اس کو خوف سارا احسان کو رکھنے کے جو کار اس کے دل اس پہ تیری بنا انسان بچو سایہ نے اپنے طالب علم سے زبور کی بولا کہ تو ان سے کہ میں مسلمان ہوں وہ مسلمان جن کیا سارا رہبر کیا وہ مرشد کیا مرشد اس طرح سے کہاں جائے مرشد انام اجب لوگ نے سید طالب فکر ولی مرشد انام خدا ہے تو سنتر یس خدا دی کوشش پر یس مرشد سن یس ابدی سن کے جس انام خدا ہے تو انام جس سے انام صلا اس کو فوری سا یہ تو تم نے فکر بن مرشد سن مرشد شو خود خدا ہے سنا کے انام شو خدا ہے سنا کو سر جنبی اور نصیحت کیا نہیں یس انام کے نبی ہے یس اس عذاب دنیا اوپر زندگی دیوان کھڑا شو کر خدا ہے سنا اس کیوں کیا تو شو دس حرام اس کی دس بیتو سال شروع مسلم گئے اس پرات کو سورہ مائد آئے دن پانچ میں پوچھو خدا ہے بیچ وڈی مدل جی باپ نکلو بسی وشو ساری تاری بنا جم زان لان تمہ قران اس دیم کا کر ہے سن دیم کا کر ان کا سا وشو ساری تمہ کے محمد اسنا سورہ کاف آیت نمبر 7 کو جو ساری نیچ کتاب تو ان پاتھ نیچ کتاب پاتھ پاتھ وانی پاتھ کتاب وانی پاتھ پاتھ وانی رابر کرنے پاسولا قریب رسول اکرام سورہ ایک آیت نمبر 7 یا رسول میں تو تائی کو قرآن نازل کتاب وحی پلیت یعنی کہ بوز نوی تنگو پس نوی تنگو یہ آیت ہے کہ تو ان پاتھ وانی خدا یہ آیت ہے کہ تو ان پاتھ وانی بلکہ ہمیں وارے میں جو پناہ ہی تو جائے پناہ یہ لی نہیں ہے وارے سمجھ جو گئی آئے سورہ کہت آئے دو ستو یا سن اس پہی کن کتاب وہی نوجد آئے کر پڑی تکشو ہی کن لوگ بوز نہ ہوں یہ آئے دیکھ کے کون کے بات دائی قرآن کے آئے دیکھ کے کون کے بات دائی بلکہ ہمیں وارے میں جو پناہ ہی جائے پناہ وہ پناہ ہی نہیں ہے یہ قرآن سے عمل کر حدیث پر عمل کر وہ ایک سعود کر حرام کر قرآن کو یہ دوسرے پنا دیا پڑا یہ ظالم تو چھ ہندی کا تو نیچی کتاب کے ہندی کا تو بہت وہ یہ سے دھاگ آسا وہ یہ سے دھاگ دینی محمد وہ یہ سے آسا انائیت نبی وہ یہ سے آسا خواہ کے خدا ان کی جلوے خدا آسا وہ یہ چاہ آسا ان کی کوشی یعنی کہ وراثت چاہ آسا وقتی وراثت اور حضرات اور اولاد
ولكن يجب ان يكون هناك
وأنتم تقولون أنهم يقولون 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 أبلي قسم صحيح تام كيف قولي كيا تحاك كيا تبوت جانم قوي خد جانت قوي خد محنت كاري قسم قولي کوشش كاري آپنو انگل جلد تل واپس سوئي گو تبلیغ آپنو انگل برائي تل واپس سوئي گو تبلیغ آپنو انگل دریا سنگا کی فائق ما سنگا سوئي گو تبلیغ آپنو انگل رحبر سنگا سر سي پیل دسو برا سائن طالب يلي پان آشه اشكي ودا اشكي رسول اشكي من اشكي رحبر رحبر سن تمن آشه جلس كمس اشكي رحبر آشه جمانن بحر تم کرن من قطب رام بي مرد جبرين دس من چلا ساري انير قاتم ساري کرن گوار پھرن دي اشتماع قسم قسم گر پت گر اشتماع کے لئے دائع اشتماع اشتماع لڑائی کرتا ہے اشتماع صرف حق آوان اجس انسان برائی تر بچاو نیچ کھولا آت پر گوار کا آت پر گوار آيت الله سبحانه وتعالى سنت كشمر لئيز قوم غش آيت الله قيم كونش جشت كشون كونش قوتش آيت الله كلاس كلاس يجاز وشيت من رسولي خدا سنت ما سما خدا بچ بني سابر ما سو كلام وشيت كشمر آيت خدا مال تا آيت كلاس من سنت جلا بيم سياب كلام غش سايد جشت كش أشم موسم بچن مرجن بچن بقول من كلاس آدم سيري جشت كشن جوين كاري وده وجه بچس أوب سوب خدا سنت رسول ذكر كل الله ياد شاء الله سيري قسم جوين أبنى يمن چيز بشك عمل كار بے يوت يوت عمل كار دمائي محمد يمن دشتكن حكم آو يچ نسال دشتك علق علق آمر جمع مقرر كار اكره تاہیم تو جمع اور يمن دشتك يمن پاس دمان جمع انتر قائم رو اگر خبر کیا جائے جمع تو قسم حجر قسم تاچک رحمة قامیب بے خان کو خان ایشو رسول خدا اس رحمت ایشو کھارا ایم خاطر جل مزر تیار ہو ایم تو مال خاطر جل مزر تیار ہو کہ ایسے دین چاہو خدا دبان میں آئیں واچ مزر مال جان بات چاہی آئی آزوئی رحبر بات ہے کار خرچ ما ایم تو این القرب حوا بچا بنا ایم ایسو چلام کے ساتھ پر جو کر ہو ایم خان کا یا نظر پورا یا مزید خان کا نور ہے سیدن سادت فوجی مہ يا خان قائم ہونے تو پورا آپ جوس رو والا بھائی تو بھائی رسول خدا امان خان کا رسول والا بھائی رسول خدا رسول خدا امان خان کھائی چھے پڑیز گئے امان بھائی خدا تو اچھا حق ہے جمال دیتا آپ سے جوس کے پورا طرف جلو مصر تو رسول خدا عمل کر رہے محنت کر رہے ذکر کر رہے آج خدا کر رہے بس اس سائر نہیں تاوی امان سو اسلام کیو ہے بس اس سو عمل کر رہے قرآن چھے آئے ولكن يجب ان يكون الاسلام سمعي خاندر لكن الاسلام مطابق سمعي مطابق سمعي قول كس پریز دار تقوى گزارا سمعي مهاراز كس پریز دار تقوى گزارا سوئی کو نکا اینا العلم كس صحيح مائی دوانی قسم سنت مطابق خاندر قسم سنت مطابق رتکان قادر سنت من جو حقو دین محمد الاسلام تاوی امی سوری انامش آیت بردہ یا سم یہ مائی برح رسول و اسلمان جائے مذاکر يمو تمو لوكو مذاق كل من تمو سو مذاق بيا تمائي كت عذاب اسنا دن سوئي دلیل سوئي جس آيات امر قاف سو رئينا يا سو منيو ما لوكن كرو زمين اس پر دور سوال كرو زمين مجھو كس انجام خدا ہے كس عذاب آل تمو لوكن يمو خدا سے عبوز کر عذاب آل تمو لوكن يمو خدا سے عبوز کر يم سود يم حرام جو آيات رائع قرآن قرآن آيات رائع قرآن بشوش تاوي اول برمونا آيات السجد کمو قول اپس کام چھ منافق کام شاک صرف چھا لائت تاری بش سائت تاری بنا پر قربو آج شکای آج حضرت جانب علیہ السلام ان پیس پر جو تاو بھائی کارم رکر شہید ان بھائی ان خون سکسا گروہ اسلام ششم کاریو سار کو چوٹو صرف اسلام پر بروچ یہ تھا ایک یوسف سینی آئی یوسف حسینی آئی جو سکول حضرت زین مسلم آج پاک مالا تم قصر پنگ خون سے جی شما روشن کرنا تم قصر روشن کرنا بس اس آئے نیتا ہے جو ولی نمی دو اس حضرت سلطان سنا یہ ام کرہ نماز پور دمی ذکر کرا کرا دس تو مجھ گوش نہیں آرہا صرف اسلام کو روشن یہ ولون اسلام سے نام بلا محمد کار کا اشیادان سے اسلام
ساري جماعت کے اکوئی پانی شاہر کام تاریم جمعان پر آمن اسمحان پر آمن یم حجرت و دیتمن آمن جس کے قیمیت دیہانیان انچار شکری ساری جنگن مدن ساری جسد اسلام خاطر محنت کر آخ انسان کے جلد تر باب سمان پور کے جلد تر باب سمان ایم خاطر محنت کر ساری امیر دشک کر انچار میرا جم قصد ہر طرف دشک کر مسول کریں ترک مشتاج بسن درست کر مچھل اوڑی اوڑی امیر آلہ نائبنا ساری قسم اسلام خاطر محنت کرنا آن پنیت محبت و موو ساری قسم آگ بھانا کون شریع اسلام اسم سن حسد حرام شاک حرام اتنا حرام حزاد حرام اس قسم آگ بھانا مشکری مسائی ہیری بون سائن کو مرد جائج پرت کان گس اپوئی بھانا حسد بھانا حسد بھانا سائن نی خیر خدا کنسل مغفرا اشتی بیر مصر چی جماعت اس خیر مغفرا کربل کے شہید اکبر حضرت زینب علیہ السلام یہ کرپ دل مروان شمری زبطل سے شسو حسین یہ اس بوسو اس کرا رسول کریم بھٹی سن چھو تم جت سٹا سوئی دلیل چھو جس کہ من آو تم سکیو اس مسلمان بنس مانس مانس یہ جب جو اس مسلمان بنا صرف مزاق اس کرا کہ من آو حسین اکتی من آونا حسین من حسینی تحریک شروچا انشاءاللہ خون سے انی گاش سے جو سر جماعت اس چھتی تاہن اس آلیا اس بج بور پی کے کرن امنی حسین حسین چھتی مصر برا اس کے مسلک آج یوس حق آج ریشی آج اس نے شب کام آسا آج جو کھڑا ہے بسو قرآن کے مطمئن پر عمل کر بسو سائر اتاری بنوینا محنت کاری آیت پر عمل خدا ترسول دیلو کامی تو بے یہ تیم کلمات پڑھو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سائر نیت آخلت سو مساس پہنے بطفون یار صحابی کے بعد بے کربل کی شہید بے یہ سائر نیت حدیق آخر مومن سنن مومن مردن بے یہ سید علی سعادت زینب علیہ السلام تانے نالے آنا بے کلیوں پڑھن ان کے اولیاء سور کے عزت سلطان کے ملک پر بے مومنین آروان سائنین آروان میں عالمی مسلم شاہر کام لکٹ بڑ روح رامچ جمت زینین مردن بے سادر وار روح یم آتر پڑھ رائے آروان اسمت دراؤ نمان بے یم سادر وار روح آز کراب پور اسمت لاکھ سو آمد وقت مند کرن مگر سائر میں یم چین عالمی مر سائن میں مارک مر تائن رام شکر میں پائیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم Oh,
اصحاب محمد خاتم الازواج روحن طنيار طرف کے جميع حسين حسين سيد النساء حضرت فاطمہ فاطمہ خیر علیہ السلام بے وعدہ دل خالو اس کے اخر صوت کا بھائی حضرت اخر امین زین مومن بن صحابہ کرام اور دیہی کرام کبیر کرام کی شخصیت کی قدر جلائی یہ کرام حضرت سلطان غیر کے جان خدا بے شان رحمن ظاہر اور باقی مشوب جس جان خدا دی میرے دوائیں نہ مائی ہمری کو دین نہ نہ مسائل نہ مائی آدم کے نہ مائی میں عالم مطلب کے کوئی رودرا میں شاہ گام صدر بار حسین واتا حسین اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد ربنا اكرم صلاتك ومن فرج ربنا تقبل دعاءك ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يا مولاي اللهم اغفر لكافة المؤمنين وللمسلمين وللمسلمات يا غياث المصابين يا الله بشير النبي محمود بشير النبي نور محمود وسلم يا حضرت آل بڑا اخلص و مساس بھائی وسلم يا مومن زین مومن دار وسلم يا آل غار صاحب جواد وسلم يا نور ماہ وسلم يا نان دا کرم لے شہی یہود خون میں شبی حسین حسین میں شبی سید النساء حضرت فاطمہ میں شبی وسلم يا حضرت جان علیہ السلام وسلم النساء دی بیان خدا او جای کرام دل آس کر ہم جماعت سو دل جماعت سو دل جماعت رحم ما دل مال مال رحم دل بین بین رحم شاہر کام ولكن يجب ان يكون هناك